سجو دفتر اللہ نے کھارے پورا بھی فرمائی دو بانا تو کہ گناہ کندے حیاء نہ آئیو فرما اللہ کے رب کے تو کہ دو سکھ موکلی دے حیاء تو جے اندے کرے حیاء تو جے جو تجھے متھو مجھے سنے دردر محمد جو نادو رکھ اللہ مکہ حیاء تو جے تو کہ کیا موکلی آرے جے مابو بجے نالے یہ دیر کان تھی خرج منی نور ادات له قصور الشام و السلام سبحان اللہ محبوب مجھے جھولی میں آیا تو سجو مکو روشن تھی کائنات روشن تھی گئی ماں ستے پئے جبل نماں جنگل نماں مجھے نظر 1500 میل کے مفاصلے شام ملک تے پئی شام ملک جو ماریو بھی نسا پئی بصرے جے جنگل میں اٹھ پہ چلیا انہن جو ماں گچو بھی نسا پئی سبحان اللہ سبحان اللہ تچو بابا 1500 میل کلومیٹر گھنا تھا 2000 ان استاد پڑھائی نہیں کون تھا اگے استاد پڑھائیں گا سبحان اللہ سبحان اللہ اجا جو سبحان اللہ درود کے بھیرو صلی اللہ علیہ یا وسلم عليك يا حبيب الله عليه وسلم قرآن جا چار مونگ برابر رتی چار مونگ جو وزن اور رکر رتی ہے جو چار مونگ برابر رتی اٹھا رتی ماسو بارہ ماسا تولو آری اجر پٹی وال پدھر آلی ام گوئنگ یو آر ویفنگ ہیترا کتاب بارن کے کھنائے کھنائے چاب لے دھو پڑھائے بھلے علم جو علم نور علم روشنی ہے علم نہ ہوتا تو اوندا ہوندی بھلے بارن کے پڑھائے پر بار پڑھی اچے تو پوچھے تو استاد سبق پڑھو دینو ہوم ورک نہ کرو وا کچھ رائٹ کی دسا استاد چھا پڑھایا وا تو دے آویا نا ہاں پوچھا نہیں کو نے اگے اسا جا اڑی حالت استاد مار اڑی دیندا تبھی تیار کر ہی بیٹھا ہاں چلا یو